بارش کے وقت کی دعا، اللهم سقيا نافعا، یا الہی ایسا پانی برسا جو نفع پہنچائے۔ جب بارش برسنا شروع ہو جائے تو یہ دعا پڑھیے، کیونکہ زیادہ بارش فصلوں، مکانوں اور بالخصوص وہ مکان جو کچے ہوتے ہیں ان کے لیے نقصان کا باعث ہو سکتی ہے۔ لہٰذا جب بارش ہو رہی ہو تو اللہ تعالیٰ سے ہونے والی بارش کا نفع مانگیں۔